زندہ ہے لیکن تم کو خبر نہیں، اور البتہ ہم عز سے اور نقصان سے مالوں کے اور یاک کے اور میووں کے اور خوشخبری دے اور صبر کرنے والوں کو کہ جب وسلم تسلیما کثیرا کثیرا عدد خلقه ورضا نفسه وزینة عرشه ومدادكم من انفسكم عزیز علیه ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم فإن تولوا فقل حسبی اللہ لا الہ الا هو اللهم اغفرهم وارحمهم وتجاوز عنهم اللهم باعد بينهم وبين خطاياهم كما بعدت بين المشرقين كتابهم ويسر حسابهم وثقل ميزانهم بالحسنات اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغر اللهم من نحيته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته من الله وإنا إليه راجعون برحمتك يا أرحم الراحمين إياك نعبد وإياك نستعين جناب اسپیکر صاحب، سانیہ ہزار گنجی، ایک المناک حادثہ تھا اور اس میں تقریباً 20 سے زیادہ جانیں ضائع ہوئیں، درجنوں لوگ زخمی ہوئے۔ ہم اس واقعے کی مذمت کرتے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ ایسے واقعات کا تدارک کیا جائے، اور جب ایک واقعہ ہو جاتا ہے تو ہمیشہ ادارے، حکومتیں، گورنمنٹیں کوشش کرتی ہیں کہ جو کوتاہیاں، غلطیاں یا ایسی چیزیں جو ہمارے علم میں نہ ہوں، کیونکہ دہشت گرد ہمیشہ موقع دیکھتا ہے، ویکنیسز دیکھتا ہے، کمزوریاں دیکھتا ہے، اس کے بعد وہ اس سے فائدہ اٹھاتا ہے۔ کوئٹہ میں بار بار اس قسم کے واقعات ہو رہے ہیں۔ میرے خیال میں ایک لمبے عرصے تک ایسے واقعات نہیں ہوئے، اور دوبارہ شاید ایک دن کے وقفے سے یا اسی دن دونوں واقعات ہوئے، چمن کے اور یہ کوئٹہ کے۔ ہماری ساری ہمدردی ہیں ان کے شہدا کے رفقا کے ساتھ ہیں، ان زخمیوں کے لیے ہم دعا گو ہیں، ہماری جماعت ان کے لیے دعا گو ہیں۔ وزیر اعظم صاحب کا ایک شیڈول تھا، ایک پروگرام تھا، پروگرام جو ہے شیڈول ہوا ہوا تھا، تو انہوں نے بھی آ کے ہمارے دوستوں سے ملے، اور خاص طور پر ہزارہ کمیونٹی، اس لیے کہ ان کا زیادہ لاس ہوا۔ اس طرح تو سارے لوگوں کے، ساری زبانوں کے، سارے قوم اور قبیلوں کے لوگ اس میں شہید ہوئے، اس میں میرے قبیلے کا ایک آدمی شہید ہوا، مگر کیونکہ کچھ اکثریت، کچھ زیادہ لوگ ہزارہ کمیونٹی سے تھے اور ان کو پہلے سے وہ دکھی تھے، پہلے سے ان کے قبیلے کے زیادہ لاسز ہوئے ہیں، تو ہم کوشش کریں گے، یہ آواز ہم اسلام آباد تک ان کی پہنچائیں گے، اور میں یہ امید کرتا ہوں صوبائی حکومت سے کہ مہربانی کر کے سیف سٹی پروگرام جو ہے اس پہ جلدی سے جلدی عمل درآمد کیے جائیں۔ اس قسم کے کیمرے یا ایسا سسٹم نہ لگایا جائے جیسے 2500 روپے کا کیمرہ لگتا ہے سی سی ٹی وی۔ سیف سٹی کا ایک کانسیپٹ ہے، پوری دنیا میں اس پہ عمل درآمد ہو رہا ہے، آپ دیکھیں یورپ میں یا کہیں، کیونکہ واقعوں کو آپ روک نہیں سکتے، ان کو کم ضرور آپ کر سکتے ہیں، اور جو ادارے اور لوگ اس میں ملوث ہیں، تنظیمیں، ان تک آپ پہنچ سکتے ہیں۔ جو مجھے میری شنید میں آیا ہے کہ جس پہ ابھی سیف سٹی پروجیکٹ پہ کام ہو رہا ہے، وہ کوئی بہت افیکٹو یا مؤثر نظام نہیں ہے، وہ فیس ریڈنگ نہیں ہے، ایک فوٹو آئے گا، اگر اس کا کوئی لسٹ ہوگی،
اس کے کوئی پکچرز ہوں گے، اس کا کوئی سسٹم ہوگا، تو وہ اس کو صرف ٹریس کر سکے گی۔ مگر ابھی تو دنیا میں ایسے جدید نظام آئے کہ کوئی جس کا کرمنل ریکارڈ ہو یا ایجنسیز اداروں کو اس پہ شک ہو، وہ گاڑی کے اگر پچھلی سیٹ پہ بھی بیٹھا ہے، کہیں بھی بیٹھا ہے، انسان کو ریکگنائز کرنے کی یا اس کو ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ خود کیمرے ریکگنائزڈ کرتے ہیں۔ ان کی اگر مشکوک حرکات ہوتی ہیں ان کو بھی وہ نوٹس کرتے ہیں، اور امیجیٹلی اگر ضرورت ہو اداروں کو، ایجنسیز کو، امیجیٹلی وہ ریزلٹس دیتے ہیں۔ تو میری ریکویسٹ ہے صوبائی حکومت صاحب، پھر میری منہ میں ایک اور لفظ آتا تھے رہ گیا، حکومت سے اور چیف منسٹر صاحب سے میری ریکویسٹ ہے کہ اس کے لیے کمیٹی بنائیں۔ دو تین قسم کی اس کمیٹی کے اندر لوگ ہونے چاہیے۔ ایک تو ٹیکنیکل لوگ ہونے چاہیے اس میں، پھر ہر جماعت کو یہ موقع ملنا چاہیے کہ اس کی نمائندگی کے حساب سے اس کمیٹی کے اندر جو وہ سمجھے اپنے بہتر جس ممبر کو، وہ اس میں بیٹھے اور پراپرلی اس کو ڈسکس کیا جائے، اور اپروول سے پہلے اس اسمبلی سے، میں آج یہ بتا رہا ہوں آپ کو، ان کو اپروول لینا چاہیے کہ کیونکہ یہ بلینز آف روپیز کا پروجیکٹ ہے، اگر یہ پروجیکٹ جتنا ہم جلدی لگائیں گے، اور جلدی لگنا چاہیے، یہ ٹاپ پرائرٹی ہماری ہونی چاہیے، کیونکہ اس میں ہمارے عوام، ہمارے بھائی، ہماری بہنیں، ہمارے بچے، ان کی زندگیوں کا سوال ہے۔ تو میری یہ ریکویسٹ ہے پہلی تو پروونشل گورنمنٹ سے اور جام صاحب سے کہ پورا ایک سسٹم ہو اور سب شاف اور شفاف نظام ہو، کلیئر اور ٹرانسپیرنٹ ہو۔ ایسے نہ ہو کہ یہ ایک دفعہ نظام لگ جائے اور اس کے بعد ہم پھر اس میں نقص ڈھونڈتے رہیں اور وہ افیکٹو نہ ہو، مؤثر نہ ہو، کیونکہ پیسے تو بلوچستان کے لگنے ہیں، بلوچستان کے عوام کے لگنے ہیں، بلوچستان کا جو ٹیکس ہے اس سے پیسے کٹنے ہیں۔ تو بجائے کہ کل یہ نیا ایک اسکینڈل بنے اور چیز بنے، میری ریکویسٹ ہے صوبائی حکومت سے اور چیف منسٹر صاحب سے کہ اس پہ ایک مشاورت کی جائے اور کنسنسس کے ساتھ یہ بنے، تاکہ آنے والے وقت میں ہزار گنجی جیسے واقعات نہ ہوں۔ دوسری میری جام صاحب سے ریکویسٹ ہوگی اسمبلی کے تھرو کہ جتنے شودھا ہیں ان کو زیادہ سے زیادہ کمپلسیٹ کیا جائے، اور جو زخمی ہیں وہ یہ نہ ہو کہ وہ یہ فیل کریں کہ ہماری حکومت ہوتے ہوئے، یہ پارلیمنٹ ہوتے ہوئے، ہمارے نمائندے ہوتے ہوئے، وہ در بدر کی ٹھوکریں کھائیں اور ان کے بچے بھوکے رہیں۔ تو میری موجودہ حکومت سے ریکویسٹ ہے کہ جتنا جلدی ہو سکے مرحومین کو معاوضہ دیا جائے اور زخمیوں کو علاج اور دیگر سہولتیں مہیا کی جائیں۔ بہت بہت شکریہ سر۔ جی شکریہ سر، مدد کر دیتا ہوں۔ اس معاملے پہ جو میرے محترم بولے، اس پہ آلریڈی تحریک التوا موجود ہے، وہ قرارداد بھی ہے، تحریک التوا بھی ہے۔ تو جب وہ بولے تو اس کے بعد تحریک التوا کی اہمیت کیا ہوگی، قرارداد کی اہمیت کیا ہوگی؟ تو آئی ریکویسٹ جو آپ کے سامنے آج کا ایجنڈا ہے، اگر آپ اس کے مطابق چلے تو بہتر ہوگا۔ جو آپ کے سامنے پوائنٹ آف آرڈر پر تو ہر دن آپ کھڑے ہو جاتے ہیں، بات کرتے ہیں، میں نے کبھی انکار کسی کو نہیں کیا، سب بولتے رہتے ہیں۔ اتنا اہم ایشو ہے آزار گنجی کا اور ماڑا کا، باقی جو واقعات اسی پر آ رہے ہیں۔ آج چمن میں واقعہ ہوا ہے، ایک پولیو ورکرز پہ حملہ ہوا ہے، ایک بچی شہید ہوئی ہے، ایک زخمی پڑی ہوئی ہے، وہ ابھی تک وہاں انتظامیہ پہنچے نہیں، چار گھنٹے کے بعد ڈی سی صاحب وہاں نہیں پہنچے۔ تو اتنے واقعات ہیں، اس کو اس چھوٹے سے اس سے اپنے آپ کو رائے فرار اختیار کرنا یہ ٹھیک نہیں ہے۔ میں یہ کے تحت رواں اجلاس کے لیے ذیل اراکین اسمبلی کو پینل آف چیئرمین کے لیے نامزد کرتا ہوں، جناب احمد نواز بلوچ، محترمہ زبیدہ۔ اپنے مطابق چلا ہے کیونکہ ہم اسی کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں۔ پھر جو
زیرو آورز آئے گا، جو بھی آئے گا اس کے مطابق آپ اسمبلی کو چلائیں تو بہتر طریقے سے، جس طرح تحریک التوا تھا، جس طرح قرارداد ہے، جس طرح کوسچن آنسر ہے، اگر یہ نہیں چلے گا یہ کوسچن آنسر بھی رہ جائے گا، اور یہ تین دفعہ جو ہے ڈیفر ہو رہے ہیں، میں خود اس پہ آ کے یہاں پہ زراعت کی اس پہ، اگر یہ چلے گا تو یہ میرے خیال سے مجھے یہ لگ رہا ہے کہ ہم جب بیس میں پڑھیں گے تو یہ ساری کاروائی رہ جائے گی، کائنڈلی آپ اس کو کمپلیٹ کر لیں پھر آگے چلیں، میری یہ پوائنٹ آف آرڈر۔ شکریہ جناب اسپیکر، آپ جانا ہے چلے جائیں، ہم آپ کو، آپ کو کس نے، دیکھیں زمرک صاحب آپ کوشچن، آپ اگر کوشچن آنسر کے لیے آپ ہمیں، جناب اسپیکر دیکھیں آپ، جناب تشریف رکھیں اظہر خان، پوائنٹ آف آرڈر پر ایک مختصر آپ کر دیں اس کے بعد پھر۔ سر جناب اسپیکر شکریہ آپ کا، مجھے معلوم نہیں کہ ہمارے پوائنٹ آف آرڈر سے قبل ہی کہ ہاؤس چلتا ہی بالکل اسی طریقے سے ہے، اور جتنے رولز آف پروسیجر کے قواعد و ضوابط کے جتنے ہم پیروکار ہیں یا پابندی کر رہے ہیں کوئی بھی نہیں کر رہا، بلکہ نہ صرف قواعد و ضوابط بلکہ آئین ہمارے سامنے روزانہ پڑی ہوتی ہے کہ جب آپ آئین اور قواعد و ضوابط سے اٹ کر جب آپ فیصلے کرتے ہیں تو اس کو روکنا ہمارا کام ہے۔ جناب اسپیکر، اس وقت آپ جس کرسی پر تشریف فرما ہے، 8 اپریل 2019 کو آپ کی کرسی سے آپ کے فیصلے کے مطابق اسمبلی نے ایک تفصیلی خط بھیجا، یہ میں ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اسپیکر کے آفس سے آپ کو یہ بتایا جاتا کہ اسپیکر نے ایک رولنگ دی ہے، اور یہ رولنگ سٹارٹ کب ہوئی ہے جناب والا، یہ رولنگ سٹارٹ ہوئی تھی 28 مارچ کو، 28 مارچ کو اسپیکر نے یہاں پر ایک رولنگ دی جس میں یہ پوچھا گیا اے سی ایس ڈیولپمنٹ سے، جو ہمارے ایڈیشنل چیف سیکرٹری ہیں ڈیولپمنٹ کے، کہ آپ بتائیں کہ بلوچستان میں پبلک سیکٹر، جو ہمارا یہ ڈیولپمنٹ پلان ہے پی ایس ڈی پی 2018 اور 2019، اس میں کن کن مدات میں آپ نے کتنا پیسہ خرچ کیا ہے، کن اضلاع میں دیا ہے، آن گوئنگ میں ہیں، نیو اسکیمز ہیں یا آپ کے پرانے اسکیمز ہیں، یہ تفصیل آپ نے مانگا تھا جناب والا، آپ کی کرسی پر موجود اس وقت ہمارے اسپیکر صاحب میر قدوس بزنجو صاحب نے، اس کا مطلب یہ ہے کہ جس کرسی پہ آپ تشریف فرمائیں اس کرسی نے یہ رولنگ دی تھی، جو قواعد و ضوابط کا رولز آف پروسیجرز ہے ہمارے پروونشل اسمبلی کا، اس کا آپ پڑھ بھی سکتے ہیں، آرٹیکل 201C ہے۔ سنا بلوچ صاحب یہ سوال کمپلیٹ کر کے پھر آپ اس بات پر آ جائیں۔ دیکھیں آپ کا استحقاق مجروح ہوا ہے، میرا نہیں ہوا ہے، میں آپ کی توجہ دلانا چاہتا ہوں آپ کی کرسی کا۔ پھر اس کے بعد جناب والا 2 اپریل کے اجلاس میں دوبارہ یہاں پر تمام اراکین اسمبلی نے، جب وہاں پر رپورٹ نہیں آئی، 2 صفحے کا ایک رپورٹ اے سی ایس ڈیولپمنٹ نے یہاں پر بھیجا کہ جناب والا یہ بلوچستان کی پی ایچ ڈی پی کی تفصیل ہے، اتنے بڑے پی ایچ ڈی پی کی تفصیل صرف انہوں نے 2 صفحات میں بھیجی، جس پہ اس ہاؤس میں بہت احتجاج ہوا۔ ہمارے احتجاج کا مقصد اپنے کسی دوست کی خدا نخواستہ دل آزاری نہیں، کسی کی تذلیل نہیں، ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ بلوچستان میں سب کچھ صحیح نہیں ہو رہا، اس لیے ہم بار بار ان چیزوں کی نشاندہی کروا رہی ہیں۔ 2 اپریل کو پھر، 2 اپریل کو اس اسمبلی میں پھر ہماری نشاندہی ہوئی کہ جی جناب والا پھر تفصیلا جو ہے یہ تمام جو ہے پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پلان سے متعلق تفصیلات، آتھورائزیشن، ایلوکیشن اور اس کے بعد ایکسپینڈیچر، وہ سارا ڈیٹیل پیش کیا جائے، پھر بھی جناب والا نہیں ہوا، تو انہوں نے اے سی ایس ڈیولپمنٹ کو اپنے آفس میں بلایا اسپیکر صاحب نے، وہاں اس کے بعد 8 اپریل 2019 کو ایک مراسلہ جاری ہوا، وہ مراسلہ میرے ساتھ یہاں پہ ہے، اس کی تفصیلات، یہ آپ کا مراسلہ ہے، آپ کے آفس سے گیا ہے، پی اے ای پروونشل اسمبلی ای لیجسلیشن سے 61 نمبر ہے، رول جو ہے 2019، 8 اپریل 2019 کو یہ آپ کے آفس سے گیا ہے، اور اس میں کیا کہا گیا ہے، اس میں یہی کہا گیا ہے، دا پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ پرووائڈیڈ ریکوائرڈ انفارمیشن وچ واز پلیسڈ بفور دا پروونشل اسمبلی ان اے سٹنگ ہیلڈ آن 20th March 2019، However, the honorable members, سب کے بارے میں آئے، However, the honorable members showed their deep concern regarding non-provision of detailed information of PSDP 2018-19 on each and every scheme on 2nd April 2019. They requested the honorable speaker for provision of detailed information from P&D department. On the keen desires of the honorable members, the honorable speaker called the ACS development in his office and asked for provision of requisite information. Thereafter, the honorable speaker has revised as earlier ruling partially
تو اس کے بعد اسپیکر صاحب نے جو رولنگ دی تھی اس کو دوبارہ دہرایا اور اس کے بعد یہ 8 اپریل کو آپ کے دفتر سے خط گیا۔ آپ مجھے بتائیں 8 اپریل کو آپ کے دفتر سے خط گیا، آج ہمارے ٹیبل کے سامنے سب سے پہلے وہ تفصیل ہونی چاہیے تھی کہ بلوچستان میں اگست میں یہ حکومت آئی، آج ہم داخل ہو رہے ہیں 25 اپریل 2019، 11 مہینے میں داخل ہو رہے ہیں، 10واں مہینہ ختم ہو رہا ہے، 11ویں مہینے میں داخل ہو رہے ہیں، 11 مہینوں میں بلوچستان کی 1,20,00,000 آبادی کی زندگی، تعمیر، ترقی، خوشحالی، تعلیم، روزگار کے حوالے سے حکومت نے کن کن اضلاع میں کتنا پیسہ ڈیولپمنٹ کی مد میں خرچ کیا، آن گوئنگ میں اور نیو اسکیمز میں، یہ جناب والا ٹوٹل پی ایس ڈی پی 88 نہیں سر، میں آزان آزان میں اس کو ختم کر رہا ہوں، ہم لوگ ایک بار پھر جو ہے یہاں اسمبلی سیکریٹریٹ سے لکھتے ہیں پی این ڈی کو کہ وہ ہم لوگوں کو تفصیلات دیں۔ نہیں سر ایسا نہیں ہوتا، نہیں سر مجھے کنکلوڈ کرنے دیں۔ دیکھیں میں آپ کی کرسی کی سینکٹیٹی، آپ کی کرسی کا احترام نہیں تو ہماری کرسی کا کیا احترام ہوگا؟ ہم ممبران ہیں، آپ اسپیکر ہیں، کسٹوڈین ہیں اس ہاؤس کے، یہ بلوچستان کا سب سے آگست پریسٹیجیس ہاؤس ہے، بلوچستان کی ساری تعمیر تقدیر کے فیصلے یہیں پہ ہوتے ہیں، آپ کی حیثیت ایک جج کی ہے، آپ کی حیثیت اس ہاؤس کے سربراہ کی ہے، جب آپ کے بات کو ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا جاتا ہے جناب والا ہماری بات کی کیا حیثیت؟ کیونکہ لہذا میں صرف بتانا چاہتا ہوں کہ آپ جناب والا نمبر ون ایک یہ رول ہیں، ہم آخر 2-3 اسمبلیوں میں رہے ہیں، میں اسی آپ اس کے توسط سے مولانا میر زمان صاحب بیٹھے ہیں ان کو خوش آمدید کہتا ہوں، اسمبلی میں آج تشریف فرما ہیں، سابقہ اس وقت ہمارے ایم این اے ہیں، سابقہ جو ہیں خود پی این ڈی کے منسٹر رہ چکے ہیں۔ جناب والا دیکھیں یہ ایک طریقہ کار ہے، جب آپ کوئی چیز، میں نظر نہیں آ رہا مینگل صاحب کو، اور جتنے روف مینگل صاحب بھی تشریف فرمائے ان کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں۔ جناب اسپیکر صاحب میں صرف آپ سے اتنی گزارش کرتا ہوں کہ یہاں پر ایک بہت بڑی بریچ ہوئی ہے آپ کے استحقاق کا، آپ کے استحقاق کو اور آپ کی کرسی کے استحقاق کو مجروح کیا گیا ہے۔ نمبر ون یہ آج اس ٹیبل پہ موجود ہونا چاہیے تھا اور یہ کاروائی شروع ہی یہیں سے ہوتی۔ سوال اور جواب روٹین کے معاملات ہیں، توجہ دلاؤ روٹین کے معاملات ہیں، بلوچستان میں بڑھتی ہوئی بدمنی اب روٹین کا معاملہ ہے، جب حکمرانی خراب ہوگی 1000 گنجی نہیں ہزاروں ہزار گنجیوں میں خون بہے گا اور اس کا آپ نے ثبوت دیکھ لیا ہے۔ کمزور حکمرانی، آئین اور قاعدے اور قوانین سے ہٹنے والی حکمرانی کے بعد جناب والا ان معاشروں میں بھوک پیاس اور خون کا راج ہوتا ہے۔ یہ اسی لیے ہم کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ شروع سے ترتیب پہ جائیں تو چیزیں بلوچستان میں اس نیچ تک نہیں پہنچتی۔ تو جناب اسپیکر، جناب ظہور صاحب، میں ظہور صاحب، تو سر میں جناب اسپیکر آپ اس پہ دوبارہ رولنگ دیں، جن لوگوں نے آپ کا استحقاق اور اس کرسی کا استحقاق مجروح کیا ہے آپ اس پہ کیا ایکشن لیں گے اور یہ ہمیں کب تک یہ تفصیلات، ادروائز ہمارے پاس تفصیلات ہیں، ہم تو یہ تفصیلات بھی لائیں گے کہ جو یہ دعوے کر رہے ہیں کہ جی بلوچستان میں 77 ارب یا 80 ارب کا بجٹ تھا، 10 ارب فوراً ہمارے اس کے ہیں پروجیکٹس کے ہیں، 77 ارب کے پروجیکٹس میں سے جناب والا 33 ارب روپے، یعنی انہوں نے اس موجودہ حکومت نے 70 ارب روپے کے پروجیکٹ کے جو ہیں پاؤں کاٹ دیے، ہاتھ کاٹ دیے، سر کاٹ دیا، سینہ کاٹ دیا، اس کو 33 ارب روپے پہ لے آئے۔ آج تک صرف 28 ارب روپے جناب والا خرچ ہوئے ہیں، 28 ارب روپے میں سے صرف 6 ارب روپے کے قریب وہ نئی اسکیمات پہ خرچ ہوئے ہیں، باقی انہوں نے آن گوئنگ میں دیے ہیں۔ آن گوئنگ میں میرے پاس تفصیلات ہیں، معزز اراکین بیٹھے ہیں، میرے دوست ہیں، بھائی ہیں، اپنے ضلع کی تفصیل آ کے مجھ سے لے لیں، آپ کے ضلع میں بھی 2-2% سے زیادہ آن گوئنگ میں نہیں گیا ہے۔ میں آپ کو پوری تفصیل بتاؤں گا کہ ایک سسٹمیٹک طریقے سے بلوچستان میں ڈسکریمنیشن ہو رہی ہے، اپوزیشن کے حلقوں کو نہ صحیح، حکومتی حلقے بھی محروم ہیں، میرے پاس ساری تفصیل ہے۔ میں
سلام علیہ صاحب، آپ میں رولنگ دیتا ہوں جناب سپیکر، آپ ایک حدیث بن جائے یہاں پہ، آپ تشریف رکھیں میں رولنگ دیتا ہوں۔ جناب سپیکر، آپ کی آپ آپ کی اپنی رولنگ پہ آپ کی کیا رائے فرماتے ہیں؟ شکریہ۔ وزیر منصوبہ بندی و ترقیات، اسپیکر، رولنگ کی تعمیل میں 2018-19 پی ایس ڈی پی کی تفصیلی رپورٹ مورخہ 27 اپریل 2019 کی اسمبلی نشست میں پیش کرنے کی کو یقینی بنائیں۔ ستائیس تک لا دیں گے، ستائیس تک۔ ہماری جو پریولیجز کی کمیٹی ہے اس میں موو کر دیں اس کو، ستائیس تک اگر نہیں آئے مکمل تفصیلی رپورٹ پھر کر دیں گے، کوئی وہ نہیں سر۔ ستائیس کو دیکھیں، ہفتے کا دن ہے، اکثر ممبران یہاں موجود نہیں ہوں گے، آپ اس کو بے شک ٹیوزڈے کو والی بس اب رولنگ ہو گئی ہے سنا، کیونکہ وہ سرکاری کاروائی کا دن ہے، 27 کی رولنگ ہو گئی ہے جی۔ وقفہ سوالات، جناب نصر اللہ خان زیر صاحب، آپ اپنے سوال۔ کوئسچن نمبر 2، جناب چیئرمین، میں نے کوئی ہزار گنجی کا جواب نہیں مانگے، میں نے محنت و افرادی قوت کے وزیر صاحب سے کوئسچن نمبر 2 پکارا ہے۔ اب اتنے وزراء بیٹھے ہوئے ہیں، کسی کو پتہ ہی نہیں، یہ کیسا حکومت ہے کہ اس کو پتہ ہی نہیں کہ یہ آج پارلیمانی وزیر کا یہ فرائض میں شامل ہے کہ وہ ایجنڈا آف دی ڈے دیکھ لے، اس کے بعد متعلقہ وزیر صاحب یا پارلیمانی امور کے وزیر صاحب جواب دیں۔ آپ تشریف رکھے، میں نے تو تشریف رکھ دیا، وہاں سے کوئی جواب نہیں آ رہا۔ ان کو اسمبلی کا وقت ضائع کرنے کے لیے بہترین 2-3-4 بندے ادھر بیٹھے ہوئے جن کا کام یہی ہے۔ آپ کا آپ حکومت پہ کیوں اعتراض کر رہے ہو؟ آپ پڑھ لیں، آپ کا کام یہی ہے، اور کیا ہے، یہ پڑھا ہوا ہے، آپ پڑھ لیں، پڑھا ہوا سمجھا جائے، کوئی آواز تو دے رہے ہیں۔ جناب اسپیکر، ہوتا یہ ہے روٹین نہیں، ہم کوئی وقت ضائع نہیں کر رہے، پریکٹس یہ ہے۔ اسمبلی میں دو باتوں کے سب کچھ آپ کہتے ہو، آپ کے لیے صحیح چل رہا ہوگا، آپ وزیر ہیں بھائی، آپ غلط کہہ رہے ہو۔ چاہ کے بلوچستان کے غریب عوام سے پوچھے کیا گزر رہا ہے ان کے اوپر، وزرا کے لیے صحیح گزر رہا ہے۔ اور جناب والا دیکھیں، یہ انہوں نے جو بات کی ہے کہ یہاں پہ 2-3 اراکین بیٹھے ہیں وقت ضائع کرنے کے لیے، یا تو آپ اس کا نوٹس لیں، یہ دیکھیں دوبارہ، یہ نہ صرف آپ کے استحقاق کو مجروح کرتے ہیں بلکہ ممبران کے استحقاق کو بھی مجروح کر رہے ہیں۔ ہم یہاں پہ معزز اراکین ہیں، پورے بلوچستان کی نمائندگی کر رہے ہیں اپنے حلقوں کی، ہمارے پاس اگر وزارت نہیں ہے، ایک سبز جھنڈا نہیں ہے جناب والا، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کوئی بھی ممبر اٹھ کے یہ کہ آپ تشریف رکھے۔ جناب اسپیکر، ہوتا یہ ہے کہ میرا کوئسچن ہے، میں نے کوئسچن نمبر پکارا اور وہاں سے متعلقہ وزیر صاحب وہ جواب پکاریں گے، اس کے بعد میں سپلیمنٹری کروں گا، یہ طریقہ کار ہے۔ اگر ان کو سمجھ نہیں آ رہی ہے، اس پہ وہ سیخپا ہو رہے ہیں، اس میں ہمارے اپوزیشن کا کیا قصور ہے؟ آپ تشریف رکھیں، یہ لوگ جواب دیتے ہیں۔ یہ جناب اسپیکر، یہ سوال 3 اجلاسوں سے یہ ڈیفر ہو رہا ہے، وزیر صاحب آتے نہیں ہیں اور یہاں پارلیمانی امور کے آپ دیکھو وزیر خان وہ اسے جناب ادروائز اس کو ڈیفر کریں۔ جناب اسپیکر، عموماً یہ ہوتا ہے کہ وزیر قانون یا پارلیمانی امور وہ اس کی تیاری کر کے آ جاتے ہیں، وہ لوگ تیاری کرتے نہیں ہیں، وہاں سی ایم صاحب بلاتے کانا کھلا کے وہ یہاں پہنچ جاتے بغیر تیاری کے، یہ ٹھیک نہیں ہوتا ہے۔ نہیں ہم نہیں آئیں گے، آپ کو جواب دیں۔ اسپیکر صاحب، دریافت کیا ہے، اگر محترمہ غور سے پڑھے، محکمہ محنت و افرادی قوت کی جانب سے کل کتنے نئی لیبر کالونیاں تعمیر کی گئی ہیں اور ان کی الاٹمنٹ کن بنیاد پر کی جاتی ہے؟ نیز ان کالونیوں میں رائش پذیر ملازمین کے نام، بما ولدیت اور عہدے کی ضلع وار تفصیل دی جائے،
جو میں نے مانگا ہے انہوں نے نہیں دیا ہے. انہوں نے صرف جو ہے نا نام لیبر کالونی سیٹلائٹ ٹاؤن, ان میں 169 مکانات ہیں قابل رہائش ہیں, باقی کس کس کو الاٹ ہوا ہے ان کا عہدہ جواب دے رہی ہیں. زہرا صاحب نیچے ڈیٹیلز بھی لکھ دی ہیں, اس کے باوجود اگر آپ سیٹسفائی نہیں ہیں اور آپ کو مزید کس طرح کی ڈیٹیلز چاہیے آپ ریٹن میں دے دیں, ڈپارٹمنٹ سے ہم آپ کو وہ بھی دے دیں. محترمہ اگر آپ غور سے پڑھے سوال کو, نیز ان کالونیوں میں رائش پذیر ملازمین کے نام باما ولدیت اور عہدے کی ضلع وار تفصیل دی جائے. اب ضلع وار تفصیل نہیں, کس کو الاٹ ہوا ہے اس کی کوئی تفصیل نہیں. میں آپ سے یہی کہہ رہی ہوں نا کہ جو چیزیں آپ کو مزید ضرورت ہیں وہ ڈپارٹمنٹ سے نیکسٹ اس میں آپ کو مل جائیں گی. نہیں, اس میں مجھے وہ تفصیلات دی جائے کہ کس کس کو الاٹ ہوئی ہے. ٹھیک ہے, وہ آپ کو نیکسٹ اس میں مل جائیں گی. ٹھیک ہے, دوسرا میرا ضمنی کوئسچن ہے, یہاں سیریل نمبر 11 پر ہے لیبر کالونی گوادر, یہاں پہ انہوں نے جواب دیا ہے کہ قابل رہائش ہے, لیکن اگلے اس میں لکھا ہے 78 مالکانہ مکانات مالکانہ حقوق پر الاٹ شدہ ہے. اوپر ساتھ ہی لکھے پانی نہ ہونے کی وجہ سے کوئی الاٹری کالونی میں رہائش پذیر نہیں ہے. اب اتنا بڑا خرچہ ہوا ہے حکومت کا, 100 وہاں مکانات ہے لیکن وہاں پانی نہیں ہے. محترمہ اسی طرح نیچے آپ 12 نمبر سیریل پہ آپ دیکھیں محترمہ, وہاں بھی یہی صورتحال ہے. تعمیرات حال ہی میں مکمل ہو چکی ہے, ورکر ویلفیئر بورڈ اسلام آباد سے الاٹمنٹ پالیسی مالانیہ کا حقوق منظوری کے بعد رجسٹر. تو اتنے بڑے بڑے کالونیاں کروڑوں اربوں روپے خرچ ہوا ہے, عوام استعمال نہیں کر رہی ہے. سیریل نمبر 12 پہ ہے, سیریل نمبر 13 پہ ہے. میڈم آپ اس کی تفصیل دے سکتے ہیں کہ نہیں دے سکتے؟ آپ کو دے دیں. ٹھیک ہے, پچھلے دور کے محترمہ اصل جو چیز میں نے ابھی پوچھا ہے کہ گوادر میں کالونی تعمیر ہو گئی ہے, 100 مکانات بن گئے, عوام کے خزانے کے کروڑوں روپے اس پہ لگ گئے, وہاں پانی نہیں ہے, لوگ نہیں رہ رہے, تو کیا فائدہ ہوا بیچارے لوگ, گوادر کے لوگ وہاں کہاں رہ جائے. اب محترمہ کہہ رہی ہے کہ یہ ہم نے تو بنا دیا, پانی تو آپ دے دیں ایک سال میں. کے سال کے شروع میں ہم نے فنکشنل کروایا اور گوادر کے لوگوں کو پانی مل رہا ہے, تو اس طرح کی اسکیمز تو پھر چھوٹا سا مسئلہ ہے, بڑا مسئلہ جو تھا پانی کا وہ حل ہو چکا ہے. میں جناب سپیکر میں خود گوادر گیا, 3 دن میں نے گوادر میں قیام کیا, میں نے وہ پلانٹ بھی دیکھا. پلانٹ کس نے پلانٹ اپوزیشن کے رکن ہے کلمتی صاحب, اس کا پلانٹ تھا, انہوں نے ایک این جی او کو دیا, وہ این جی او چلا رہی ہے. حکومت نے, ان کی حکومت نے وہاں کوئی پلانٹ نہیں لگایا. زہرا صاحب آپ تشریف. کالونی بنی ہے, یہ پچھلے گورنمنٹ کی ہے, یہ بیسکلی ہے سوربندر کے قریب, ادھر فشر مین چونکہ وہ گوادر کے اوپر اوپر شہر میں رہتے ہیں اور ساتھ میں یہ اپنا سوربندر قریب رہتے ہیں, تو فشر مین خود بھی آ رہے ہیں اس میں. اس میں ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ یہ جو ہے بڑا نااہلی اور کا ثبوت ہو گیا. اور دوسری بات جو زیرے صاحب نے فرمائی کہ وہاں پہ جو ہے ڈیجیشن پلانٹ جو ہے وہ این جی او چلا رہی ہے, یہ بالکل غلط ہے. وہاں پہ جو ہے 5 ملین گیلن ایم ڈی جی کا جو پلانٹ ہے وہ ایف ڈبلیو کا بھی دیا گیا ہے, 2 لاکھ ملین گیلن کا پلانٹ جو ہے چائنیز چلا رہے ہیں, اور اسی طرح 2 لاکھ ملین گیلن پلانٹ جو ہے وہ ایف ڈبلیو سوربندر پانی دے رہی ہے, وہ فنکشنل ہے. اور پتہ نہیں وہ زیرے صاحب نے کون سی این جی او والے پلانٹ دیکھیے, اگر وہ بتا دے میں پھر اس کو جواب دے دوں گا. زیرے صاحب آپ مزید سوال نہیں پوچھ سکتے, 3 سپلیمنٹری کا ہو چکا ہے آلریڈی. جناب صاحب نے فرمایا, میں ایک منٹ, منسٹر صاحب نے فرمایا کہ وہاں لوگ خود نہیں رہتے, جواب میں کیا ہے حکومت کیا کہہ رہی ہے, پانی نہ ہونے کی وجہ سے کوئی الاٹری کالونی میں رہائش پذیر نہیں ہے, لہذا پانی نہیں ہے اس وجہ سے لوگ وہاں نہیں جا رہے. جی سردار صاحب, جہاں تک میرا نالج ہے 3 سپلیمنٹریز ہو سکتی ہیں اگر جناب اسپیکر صاحب اس کی اجازت دیں. اب یہ طریقہ نہیں ہے کہ آپ کوشچن کو لے لیں اور پھر اس پہ تقریر شروع کریں, اس پہ بحث شروع کریں, اس پہ وہ, تو میں میرے خیال میں اس اراکین کا سوال بھی بیچ میں رہ جائے گا اور وہ نہیں ہوگا. دوسری بات یہ کہ میں ایک سپلیمنٹری ہے, کوئی ضروری نہیں ہے کیونکہ اس میں ذکر نہیں ہے. مچ آپ کو پتہ ہے کہ بلوچستان کا سب سے بڑا پروڈیوسر ہے کول کا, سب سے زیادہ وہاں پہ لیبر ہے, سب سے زیادہ وہاں پہ کول مائنز ہیں, مجھے یہاں پہ ان کا ذکر نظر نہیں آیا. اور دوسری بات آپ کے توسط سے اگر مناسب آج گورنمنٹ سمجھے
یا پھر میں فریش کوشچن دوں گا کہ وہاں پہ پچھلے دور حکومت میں ایک مائنز کے اوپر کروڑوں روپے کی ایک کالونی بنائی گئی تھی اور آج وہ دھسنے کی وجہ سے ایک آدمی بھی اس میں نہیں رہتا ہے. کروڑوں روپے کا ہوا, نیب کے پاس وہ کیس چلا گیا. اب اس پہ فردر کیا ہوا ہے اگر وہ مجھے کوشچن کا جواب دے دیں تو ان کی مہربانی, اگر نہیں تو پھر میں فریش کوشچن کروں گا. اور دوسری بات جو بار بار سرکاری بینچز کی طرف سے بھی آ رہی ہے وہاں سے بھی آ رہی ہے, رولز کو میرے جیسا تو اتنا میرا ایکسپیرینس نہیں ہے مگر ایک طریقہ کار ہوگا تو ہاؤس چلے گا, اگر نہیں ہوگا تو یہ نہیں چلے گا. ایک ہمارے حکومت کے میں بھی ان کا الائز ہوں, یہ سوال ہوتا ہے کہ پچھلی حکومت, واٹ یو مینس, کیا مقصد ہوتا ہے آپ کا یہ جب آپ جواب دیتے ہیں. پچھلی حکومت کچھ نہیں ہوتی ہے, آج جو کرسی پہ بیٹھا ہوتا ہے وہ شخص رسپانسبل ہوتا ہے. میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ میرے سے پہلی حکومت آئی تھی تو میں رسپانسبل نہیں ہوں. اگر پچھلی حکومت نے غلط کام کیا ہے تو جناب موجودہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ اس کی انکوائری کرے, نیب میں بھیجے اور متعلقہ آفیسرز کو سزا دی جائے. ہم یہ سننے نہیں آئیں گے, اگر ہمارا کوشچن ہوگا تو ہم آپ سے جواب لے کے اٹھ کے پھر یہاں سے جائیں گے. میری حکومت سے التجا ہے, گزارش ہے کہ اپنے منسٹرز کو آنے سے پہلے وہ کوشچنز کو, یہ اس طرح مذاق کر کے ہم تو نہیں جائیں گے نا, مذاق کرنے اسمبلیوں میں تو نہیں آئیں. ہم اپنا وقت پیسہ ٹائم اپنے بچوں کا ٹائم ضائع کر کے ان کو چھوڑ کے گھروں میں ہم آ کے یہاں بیٹھتے ہیں. ہمیں ہمارے سوال کا جواب چاہیے اور اس جواب میں اگر کوئی آفیسر ملوث ہے اس واقعے میں, اس کوتاہی کے اندر, بھلے وہ موجودہ حکومت ہو یا سابقہ حکومت ہو, آپ کو چاہیے کہ ہمیں جواب دیں اور ہمیں بتائیں کہ ہم نے یہ کاروائی کی, فلانے کی رسپانسبلٹی تھی, یار موت کی تھی, اے کی تھی, بی کی تھی, سی کی تھی, اور اس کے خلاف ہم نے یہ کاروائی کی ہے اور اس کا یہ رزلٹ ہے, ہم آپ کو بتاتے ہیں. تو میری ریکویسٹ ہے دونوں طرف سے کہ اس کو ذرا سنجیدگی سے لیا جائے. تو میرے خیال میں ہم دونوں طرف سے, اپوزیشن کی طرف سے اور حکومت کی طرف سے شکر گزار ہوں گا میں ذاتی طور پہ. بہت شکریہ سردار صاحب. کوشچن نمبر 139. سوال بھی موصول نہیں ہوا, اگر اس کو ڈیفر کیا جائے تو نیکسٹ سیشن کے لیے ان کو رکھا جائے. اور پہلے بھی جو ہماری بہن نے کیا تھا اس کا بھی ان کو صحیح وہ نہیں تھا. اتنی لمبی سوال بھی نہیں تھی تو مختصر سا سوال. میں مجھے تو پتہ نہیں, آئی ڈونٹ نو, مطلب یہ کہ میں کہتا ہوں کہ ہے نہیں منسٹر صاحب, میرے خیال سے عمرے پہ گئے ہوئے ہیں تو جب آئیں گے آپ کو تفصیلی جواب دیں گے. یہ سوال تو تقریباً کئی مہینے سے یہاں پہ پڑا, سوال کا جواب موصول ہی نہیں ہوا. جب بھی یہاں سوال جواب ہوتے ہیں ہر سوال تو پھر بتا دیں نسخہ سوال جواب موصول نہیں ہوا, جواب موصول نہیں ہوا ہے اس کے پاس. تو یہ ہے ابھی جواب کون دے گا اس کا؟ حاجی صاحب آپ تشریف رکھیے. دیکھیے حکومتی جتنے بھی اراکین ہیں ہر دفعہ اس طرح ہوتا ہے کہ سوال جو ہے اگلے سیشن کے لیے ڈیفر کیے جاتے ہیں, تو آپ مہربانی کر کے اس کا جواب دیں. اگر وہ کنسرن منسٹر نہ ہو تو اور کوئی اس کی جگہ تیاری کر کے آئے تاکہ وہ جو پروسیس ہے اسی دن کمپلیٹ ہو. جناب اسپیکر سنا میں گزارش ہے جناب اسپیکر کے تو اس کوئی شہر میں موجود نہیں ہے, ہو سکتا ہے کہ انہیں خبر نہ ہو, اتنی بڑی بات نہیں ہے. سوال جو ہے یہ اسمبلی میں موجود ہے, ہم بھی موجود ہیں, اپوزیشن بھی موجود ہے, انشاءاللہ ان کا جواب بھی ملے گا, ان کو تسلی بھی ہوگی. یہ کوئی اتنا بڑا جو ہے مطلب وہ بھی نہیں ہے کہ ان کے اوپر جو اتنا سیکھ پا ہو جائے. تھینک یو ویری مچ جناب اسپیکر. آپ کی اجازت سے میں پروڈیوسر میں یہ ہے کہ یہ کلیکٹیو رسپانسبلٹی آف دی کیبنٹ ممبرز ہے, ایک وزیر نہ ہو تو اس سے جواب سوال ڈیفر نہیں ہوتے. دوسرے وزیر صاحب کی ذمہ داری ہے کہ وہ تیاری اس کی بجائے آ کے سوال کا جواب دے. بدقسمتی یہ ہے کہ آپ کی اسمبلی کی ریکارڈ بھی میں موجود ہے کہ میں اپنے میرے محترم معزیز ہے ان کے بھی منسٹری سے ایک سوال ہے. 6-7 مہینے سے میرے ذاتی سوالات آپ کے سیکٹریٹ میں موجود ہیں, ریپیٹ ہو رہے ہیں, جواب نہیں آ رہے. اب پتہ نہیں ان میں زہر لگا ہوا ہے, انتھریکس لگا ہوا ہے,
کیا بات ہے جو منسٹریاں ان کو ٹچ نہیں کر رہی؟ اگر چھ چھ سات مہینے میں ہمیں سوالات کے جواب نہیں ملیں گے تو پھر اکاؤنٹیبلٹی ہم اور یہ سارے مل کے ڈپارٹمنٹ کی کیا کر سکیں گے؟ پھر وہ اکاؤنٹیبلٹی نہیں تو ہم ان کا ہاتھ بٹھانا چاہتے ہیں اور ہم یہی چاہتے ہیں کہ ایسا تو ہوتا رہتا ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے، ایسا نہیں ہونا چاہیے، اس ہاؤس کو سیریس لینا چاہیے، اس کو گپ میں نہیں تبدیل ہونا چاہیے، یہ ہنسی مذاق کا کلب نہیں ہے، ہم نے سب نے مل کے بلوچستان کے لوگوں نے ان معاملات کو سدھارنا ہے۔ اب ہمارے پاس دو مہینے رہیں گے، کبھی بولتے ہیں کہ پیسے ہیں اور کبھی نہیں ہیں، یہ سارا سال گزر گیا، ہم تو ان سے یہ بھی گزارش کریں گے کہ موازی پالیسی یہاں فلور پہ دے دے کہ فیڈرل گورنمنٹ نے ان کو منع کیا ہے کہ بلوچستان میں ایک پیسہ بھی خرچ نہیں کرنا ہے، جتنی بھی پیسے ہیں وہ سرنڈر کرے واپس بھجوا دے، اس لیے کہ آج آٹھ مہینے ہمیں سب کو ہو گئے، ان کو بھی ہم کو بھی امبیرسمنٹ ہے، اب گھر میں عورتیں بھی ہمیں تانے دیتی ہے، بھائی تم آ جا رہے ہو کر کیا رہے ہو، یہاں کچھ ہو تو نہیں رہا، لہٰذا اگر نہیں ہے تو یہ اپنی بھی جان چھوڑا ہے، ہماری بھی جان چھوڑا ہے، فیڈرل گورنمنٹ ہمیں پیسے دینے کو تیار نہیں ہے، جو تھوڑے بہت ہیں انہوں نے اپنے بیوروکریٹس بٹھائے ہوئے ہیں، وہ آئے دن ابجیکشن لگاتے ہیں، یہ پی سی من لگاؤ یہ ٹھیک نہیں، تو یہ پی سی من لگاؤ یہ ٹھیک نہیں ہے، تو یہ چھ مہینے ہمارے اسی تک دور میں گزر گئے ہیں، لیکن کوئی پی سی ون تھرو نہیں ہوا، کوئی اسکیم تھرو نہیں ہوا، کچھ کام نہیں ہوگا، لہٰذا ہمیں ہمارے گلے میں بلوچستان کے عوام سب کے گلے میں ہر ڈالیں گے، ہم یہ سب ایک کشتی کے سوار ہیں۔ شکریہ آغا صاحب، سوالوں کی طرف آتے ہیں، ان سے کوآپریٹ کرنا چاہتے ہیں، ان سے مل کے اس صوبے کو چلانا چاہتے ہیں، اس غریب عوام کی دربدری کو دور کرنا چاہتے ہیں، یہ ہمیں دشمن نہ سمجھے، اس قسم کا اپوزیشن کے خامخواہ کے ہر معاملے میں ہمارے سوالوں کے جواب بھی دینا مناسب نہ ہو، اور ابھی زیر صاحب نے کوشچن کیا تو محترمہ نے کہا فریش وہ سب کچھ پوچھا گیا اس میں، اب کیا فریش دے، یہ اپنے ذرا بیوروکریسی کے تھوڑے کان بھی کھینچے کہ بھائی آپ کے سارے معلومات آپ سے مانگی گئی ہے، آپ نے آدھی فائل ہمارے سامنے رکھ دی، آدھی معلومات کیوں، لیکن یہ بیچارے بھی اسکیموں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، یہ بیچارے اسکیموں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، یہ اپنی فائلوں کو پڑھ ہی نہیں سکتے ہیں، یہاں آئے ہوتے فائل کے سامنے آتی تیاری ہوتی نہیں ہے، کبھی نیچے فائل گر جاتی کبھی اوپر رہ جاتی، تو یہ اپنے پہ بھی رحم کھائے ہم پہ بھی رحم کھائے، بہت شکریہ صاحب۔ شکریہ آغا صاحب جی۔ کوئسچن نمبر سکس، اب پڑا ہوا سمجھ، جناب اسپیکر صاحب منسٹر صاحب نے بڑی تفصیل کے ساتھ جواب دیا ہے، میں اس کے جواب سے مطمئن ہوں۔ تھینک یو۔ شکریہ جناب اسپیکر، میں سوالات اپنا سوال پوچھنے سے پہلے صرف آپ کی تھوڑی توجہ سوالات سے متعلق جو قواعد و ضوابط ہیں باب افتم، یہ چیپٹر سیون ہے ہماری رولز آف پروسیجر کا، اس میں تقریباً یہ سب سے بڑا چیپٹر جو ہمارے رولز آف پروسیجرز میں ہیں وہ سوالات اور جوابات سے متعلق ہے، میں کافی دوست دیکھ رہا ہوں ایک سال سے، سوالات جس طرح کے ہم جواب سوال دیتے ہیں اس طرح کا جواب نہیں آتا، تو میری اپنی ذاتی رائے یہی ہے کہ آپ تکلیف کر کے ان کے لیے جو بھی وزراء صاحبان ان کے لیے ایک سیشن منعقد کروائیں، سوالات کے بدلے میں جواب دینے کا جو عمل ہے اور وہ کیا طریقہ کار ہے اس کے حوالے سے ایک سیشن مقرر کروائیں، ہم بیسی تباہی ان کے ساتھ جا کے ان کو تھوڑی بہت سمجھا دیں گے کہ جوابات دینے کا ایک بہت بڑا پروسیجر ہے، ایک طریقہ کار ہے، اور وہ آپ اگر سمجھ جائیں گے تو کم از کم یہ جو اس طرح کی مصیبت اور مشکل ہے سے ہم بھی بچ جائیں گے، آپ بھی بچ جائیں گے۔ جناب اسپیکر، میں محترم کوشچن نمبر ہے 64، وزیر زراعت سے میں نے سوال کیا تھا زیتون کے جو کاشت سے متعلق بلوچستان میں اور کن علاقوں میں اس کا کاشت ہوتا ہے، میں انہوں نے تفصیلی جواب دیا ہے کہ یہ واقعی وفاقی پی ایس ڈی پی کا فیڈرل پی ایس ڈی پی فنڈڈ ایک پروجیکٹ ہے اور اس میں جو بھی 42 سینٹی گریڈ ڈگری سے تک آرڈر سر، تو اس میں میں یہ سوال پوچھنا چاہوں گا کہ بلوچستان میں کافی ایسے علاقے ہیں جہاں پہ 42 سینٹی گریڈ کم سے جو ہے وہ موسم ہے، جس میں مستنگ ہے، سوراب ہے، بیسما ہے، خاران کے کچھ علاقے ہیں، خاران میں کچھ پودے بیچ دیے گئے تھے تجربے کے لیے، لیکن کیا آنے والا جو آپ کا طریقہ کار ہے، ہم چاہتے ہیں کم از کم آپ ایسے تجرباتی جو اسکیم ہوتی ہیں اس میں تمام علاقوں کو یکساں، نہیں سنا بلوچ صاحب، بیچ دیے کہ بیچ دیے، بیچ دیے صحیح، ہاں ان کو روانہ کر دیے ہیں یا پہلے بھیجے تھے 2017-18 میں، لیکن اب ایسے لگ رہا ہے وفاقی حکومت نے ابھی تک وہ پودے بلوچستان حکومت کو دیے نہیں ہیں، لیکن اگر وہ پودے حکومت بلوچستان کو دیں گے لیکن ان کی تقسیم کو جو ہے کم از کم انشور کیا جائے کہ وہ سارے علاقوں تک پہنچے، کیونکہ اس فہرست کے مطابق اگر میں دیکھ رہا ہوں بلوچستان کے کافی علاقے
جو زیتون کی کاشت کے لیے سب سے زیادہ موضوع ہیں، جس میں آپ کا پورا علاقہ مستونگ، کلات، حضدار، پھر اس کے بعد سرد علاقہ آ جاتا ہے ہمارا بیسیما، سوراب، اور اس کے بعد پھر خاران کے کچھ علاقے، واشوک کے، تو لگ یہی رہا ہے کہ ان علاقوں میں یہ پودے نہیں بھیجے گئے، تو جو ڈیسیجن ہوتا ہے، فیصلہ سازی ہوتا ہے، اس عمل کو جناب وزیر صاحب کیسے انشور کریں گے کہ آئندہ جو ہے تمام علاقوں میں ان پودوں کی تقسیم یکساں اور منصفانہ طریقے سے ہو؟ اہمیت کے عمل کوسچن ہے، میں آپ کو زیتون کے بارے میں بتاؤں کہ زیتون ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ نے کیوں انٹروڈیوس کیا. اس کے دو تین فائدے ہیں. ایک یہ فائدہ ہے کہ اس سے پانی کی بچت ہوتی ہے. اگر مہینے میں ایک دفعہ پانی اسپیکر صاحب ان کو دے دیں تو یہ پودا زندہ رہتا ہے اور پل بھی دیتا ہے. دوسرا فائدہ اس کا یہ ہے کہ اس کی مارکیٹ میں جو آمدن ہے اس کی بہت زیادہ ہے، ڈیمانڈ بہت زیادہ ہے. آپ کھانے میں استعمال کر سکتے ہیں جو زیتون آئل، اور یہاں جو شروع ہوا ہے زیتون کی جو پیداوار ہیں، سب سے پہلے لورالائی میں اس کو تجرباتی بنیاد پہ شروع ہوا، اور وہاں پہ میں آپ کو بتا دوں کہ بلوچستان کا جو اولیو آئل ہے، زیتون آئل ہے، یہ ایک ورجن آئل ہے. اٹلی کا ایک ڈاکٹر آیا ہوا تھا، اس نے جب اس کو ٹیسٹ کیا کہتا ہے یہ آئل ہمارے پاس اٹلی میں بھی اویلیبل نہیں ہے. اس لیے ہماری ڈپارٹمنٹ کی زیادہ تر توجہ اسی پہ ہے کہ کون سے علاقے جو اس میں آ سکتے ہیں، جس طرح آپ نے بتایا کہ آپ لورالائی جوب سے لے کے پھر کلات تک جائیں، اور یہاں خاران، اور یہاں تک کہ ہم نے چاغی میں بھی بیچ دیے، مطلب تقسیم کیے. یہ دو لفظ کا مقصد لوگ کچھ اور سمجھتے ہیں، زمینداروں کو دے دیے. وہاں بھی ہم نے دیکھا کہ زیادہ گرمی میں یہ پل نہیں اگ سکتا ہے، یہ پل نہیں دے سکتا ہے زیتون جو ہے. تو وہاں پہ کچھ جو ٹنڈے علاقے ہیں اس پہ ہم نے لگانے کی کوشش کی. 85,000 پودے آئے تھے اسپین سے، ابھی کچھ پودے، ابھی 65,000 پودے ابھی پہنچے تھے. ایک فیڈرل کا محکمہ ہے پی آر سی، ان کو تقسیم کرتے ہیں. ہماری جو یہ پروجیکٹس ہے یہ بھی تھرو فیڈرل گورنمنٹ، ٹینڈر بھی وہی کرتے ہیں. پہلے بھی ایک اور بھی کوسچن آیا ہوا ہے کہ جی ٹینڈر بھی وہ فیڈرل گورنمنٹ کرتی ہے، سب کچھ وہی کرتے ہیں، اور ہمارے پاس وہ بیچتے ہیں ڈھبوں میں. ابھی اس دفعہ جو آئے تھے اس میں زیادہ تر پودے خراب ہو گئے. وہ اس لیے کہ جب یہ ہمارے ملک پاکستان اور انڈیا کا جو ایک تنازع آیا تھا، اس میں جو ہمارے ایئر اسپیس جب بند ہوا، تو اس سے وہ ڈبے جو ہے 4-5 دن ایئرپورٹ پہ پڑے رہے ہیں، اور اس سے ان کو پانی نہ ملنے کی وجہ سے وہ ڈیمیج ہو گئے. تو پھر بھی ہم نے ڈیمانڈ کیا ہوا ہے کہ ہمیں تازہ پودے دیا جائے، اور اس پہ ہم کام کر رہے ہیں. ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ اس پہ سب سے زیادہ توجہ دے رہے ہیں کہ ایسے پودے جس میں زیتون ہو، جس میں ہمارے بادام ہو، یہ جو کم پانی والے پستہ چو ہو، یہ پودے ہم لگانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ زمینداروں کو اچھی آمدن بھی ملے اور وہ کم پانی، کیونکہ ہمارا سب سے بلوچستان میں مسئلہ جو ہے وہ پانی کا ہے. ہم پانی ہمارے پاس نہیں ہے، یہ تو قدرت کی جو ایک ہمارے اوپر ایک رحم ہوا کہ اس سال جو ہے بہت اچھی بارشیں ہوئی ہیں، برفباری ہوئی ہیں، ابھی کچھ ڈیمز بھی بھر گئے ہیں، اور ہمارے پانی کا لیول ہے وہ بھی اوپر آ گیا. تو اس پہ میں آپ کو یہ انشور کرتا ہوں کہ آپ نے جو مجھ سے کوسچن کیا، اور جو بھی زمیندار اس میں انٹرسٹ ہوتا ہے، ابھی بھی میں نے کم از کم 50-100 سے 200 زمینداروں کے نام جو انٹرسٹ رکھتے ہیں کہ وہ اپنے ان چیزوں کو ختم کرے جو زیادہ پانی لیتے ہیں، اور یہ زیتون کے اسپیکر صاحب زیتون کے جو درخت ہیں ان کو اگائیں. تو ہم نے باقاعدہ آگاہی مہم چلانے کی جو ہے وہ اپنا پروگرام بنایا ہوا ہے. ہم اخبار کے تھرو اپنے جو ڈپٹی ڈائریکٹرز ہیں ان کے تھرو ہم ہر ڈسٹرکٹ میں جہاں پہ یہ اگ سکتا ہے ان کے ذریعے ہم ان زمینداروں کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ وہ آئیں، اس پودوں کو اگائیں جو کم پانی پہ اور زیادہ آمدن دے سکے. تو انشاءاللہ آپ ہمارے ساتھ ہو، جب بھی آپ کو چاہیے یا جب بھی جو بھی جہاں پہ ہو سکتا ہے ہم تجرباتی بنیاد پہ کر سکتے ہیں. یہ 3 سال میں پل دیتا ہے، 3 سے 4 سال میں. تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم کچھ 2-2, 3-3, 4-4 ایکڑ پہ ہر ڈسٹرکٹ میں ان کو لگائیں گے، اور جو بھی کامیاب ہوا تو نیکسٹ ایئر ان کو بھی زیادہ تعداد میں دینے کی کوشش کریں گے. شکریہ. اویلیبل ہے پودے زیتون کے؟ یہ ہے ہمارے پاس. اچھا، تو اگر آپ کو چاہیے تو آپ مجھے بتا دیں، میں ان کو بتا دوں گا. اگر اویلیبل تھے تو دے دیں گے، نہیں تو آپ کے لیے کوئی بندوبست کر. تھینک یو جی، بڑی مہربانی. اصل میں کاروائی بہت رہتی ہے، ہم لوگ یہ چاہ رہے ہیں کہ آج کمپلیٹ ہو جائے. جی کریں، آپ سوال کریں. سارا کام نپٹا کے پھر چلے جانا. آپ سوال کریں. ویسے بھی آپ کچھ نہیں کرتے، ہم سوال تو کرتے ہیں. کرے. برک خان صاحب سے میری یہ ریکویسٹ ہے اور سوال بھی ہے کہ زیتون کے اتنے پودے آئے اور تک